لا يزال الخير حيا لا يزال، إن في الدنيا سلاما وظلال. أخبر الأيام أنها في وصال. الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. قال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: الدين يسر، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. معزز علماء کرام، میرے محترم بزرگو، دوستو، اللہ رب العزت کا بے حد ہم پر احسان کرم ہے. اللہ رب العزت نے ہمیں انسان بنایا. اول ہم نے اپنے وجود کا سوال اللہ سے نہیں کیے تھے، نہ ہم نے سوال کیا تھا، نہ ہم اس کے مستحق تھے. اللہ نے بغیر استحقاق کے، بغیر کسی درخواست کے، اللہ نے ہمیں عدم سے وجود بخشا. اور اللہ چاہتے تو ہمیں کسی شکل میں پیدا کرتے، درندوں میں، چرندوں میں، پرندوں میں پیدا کر سکتے تھے. ہم نے اللہ سے یہ نہیں کہا کہ ہمیں انسانوں میں پیدا کرو، بلا کسی درخواست کے، بغیر کسی استحقاق کے، اللہ نے اپنے فضل سے ہمیں انسان بنایا، جو سارے مخلوقات میں اعلی اور افضل مخلوق کہلاتی ہے. اللہ رب العزت اسی پر اکتفا نہیں کیے، پھر ایک اور نعمت سے نوازا، وہ ہے ایمان کی نعمت سے نوازا. یہ ایمان کی نعمت، یہ بھی بے مانگے عطا کی. مقولہ مشہور ہے، مانگے نہ ملے بھیک اور بے مانگے ملے موتی. اسی کو شاعر نے کہا: میری طلب بھی کسی کے کرم کا صدقہ ہے، یہ قدم اٹھتے نہیں ہیں، اٹھائے جاتے ہیں. محبت ساتھ دونوں عالم میں جا کر پکار آئی، محبت دونوں عالم میں جا کر پکار آئی، جسے یار نے چاہا اسے یاد یار آئی. انسان کے بس میں نہیں کہ وہ بغیر توفیق الہی کے ایک سجدہ کر لے، اس کے بس میں نہیں کہ وہ ایک سبحان اللہ کہہ پائے. یہ سب اللہ کا فضل. یاد آ گیا، حکیم اختر صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے قرآن کریم میں کہ اس آیت پر: فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں: جب تم مجھے یاد کرو گے میں تمہیں یاد کروں گا. اللہ نے اپنے بارے میں کہا کہ تم تنہائی میں یاد کرو گے، میں تمہیں تنہائی میں یاد کروں گا. حدیث میں آتا ہے، فرمایا تم مجمع میں یاد کرو گے تو میں تم سے اعلیٰ اور افضل مجمع، یعنی فرشتوں کے مجمع میں تمہیں یاد کروں گا. علامہ آلوسی سید محمود بغدادی تفسیر روح المانی کے مصنف لکھتے ہیں کہ ہاذہ ثمرت اصلیت للذکر. یہ فذکرونی اذکرکم کے تفسیر میں لکھتے ہیں کہ بندہ اگر صرف یہی سوچ لے کہ جب میں اللہ کو یاد کرتا ہوں اللہ مجھے یاد کرتے ہیں،
هذه یہ ذکر کا اصلی ثمرہ ہے. هذه ثمرۃ اصلیۃ للذکر. فرماتا ہے لو استذرہا لا یتشوش ابدا. اگر بندہ اسی کو سوچ لے کہ جب میں انہیں یاد کرتا ہوں وہ مجھے یاد کرتے ہیں پھر وسوسہ کاہے کا آئے گا؟ کوئی وسوسہ نہیں آئے گا. میرے محترم بزرگو دوستو, اللہ رب العزت نے ہمیں کیسے کیسی نعمتوں سے نوازا ہے. میں شروع کیا اسی سے, عدم سے وجود بخشا, انسان بنایا اور ایمان کی عظیم نعمت سے نوازا. پھر آگے چاہتے تو کسی نبی کی امت میں پیدا کرتے, اللہ نے اپنے محبوب کی امت میں پیدا کیا. یہ وہ محبوب جن کے بارے میں تاکم تم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر, کہ تم بہترین امت ہو. اللہ نے فرمایا تم میرے تمام امتوں میں بہترین امت تم ہو. کیوں؟ تم اچھی باتوں کا حکم کرتے ہو اور بری باتوں سے روکتے ہو. اگر یہ امتی ان باتوں پر عمل نہ کرتا ہو پھر وہ خیر امت کہنے کا مستحق نہیں. خیر امت کا لقب اسی کے لیے صحیح ہے کہ جو اچھی باتوں کا لوگوں کو نصیحت کرتا ہو اور برے باتوں سے بھی روکتا ہو. ہاں, ایک پرچے میں کامیاب ہونے سے نہیں چلے گا. بات سمجھ میں آئی نہیں آگئی؟ تو میرے محترم بزرگوں دوستو, اللہ نے اپنے محبوب کی امت میں پیدا کیا. اس امت میں بھی لوگ گمراہ ہوئے, قادیانی ہو گئے, رافضی ہو گئے, خارجی ہو گئے. اللہ نے ہمیں اولیاء اہل حق سے وابستہ کیا. یہ بات آئی تو میں ایک بات عرض کر دوں, کل دیکھ رہا تھا یہ امت کو اللہ نے اپنے محبوب کی امت مانا. یہ وہ امت ہے جس کے بارے میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا من صلی علیہ واحدہ صلی اللہ علیہ وسلم, جو مجھ پر ایک مرتبہ میرے تذکرے میں میرے نام پر ایک مرتبہ درود پڑے گا اللہ رب العزت 10 دفعہ رحمت نازل کرے. کوئی ایسا عمل نہیں ہے میرے بھائی. چنانچہ لکھا ہے, ابھی ہم نے ایک عالم سے سنا, ہمارے مولانا حبیب اللہ صاحب بیان کرتے تھے, مجھے اچھا لگا, میں نے کہا میں بھی اس کو نقل کرنا شروع کیا. کہتے ہیں حضرت موسیٰ علیہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانہ ہے, ایک شخص بہت گناہگار تھا, بے انتہا گناہ کیا, اس کے گناہ سے لوگ تنگ آ چکے تھے اور کوئی اس سے بات کرنا تو درکنار, کوئی اس کی صورت بھی دیکھنا گوارا نہیں کرتے تھے. اور یہ کہتے تھے کہ یہ کمبخت, یہ بدبخت, یہ دنیا سے نکل جائے تو ہم چین سے رہیں. اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو سب نے طے کیا اس کا کوئی جنازہ پڑے گا نہیں, کوئی اس کو غسل دے گا نہیں, لے کے اس کو اٹھا کے کوڑے دان میں پھینک دیا. ہس کم جہاں بات کرتے سن لیا. یاد رکھو ایک بات, ہمارے بزرگوں نے بتایا گناہ سے نفرت واجب ہے لیکن گناہگار سے نفرت حرام ہے, حرام. آج ہمارا معاملہ برعکس ہے. اس واقعے سے سبق لو. آدمی کسی شرابی کو دیکھا, شراب سے نفرت واجب ہے ورنہ ایمان خطرے میں پڑ جائے گا, لیکن شرابی سے نفرت جائز نہیں ہے. بات سمجھنے کی ہے. ہم لوگ بجائے شراب سے نفرت کرنے کے شرابی سے نفرت کرتے ہیں. اب وہ لوگ اس سے نفرت کرتے تھے نا, کہتے ہیں آہ اللہ میرے شیخ حضرت قاری امیر حسن صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی قبر کو نور سے بھر دے. فرمایا شوہر کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنی بیوی کو حقیر سمجھے, اور بیوی کے لیے جائز نہیں کہ وہ اپنے شوہر کو حقیر سمجھے. پتہ نہیں شوہر کسی معاملے میں پھنس جائے اور بیوی جنت کو چلی جائے. کیونکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عائشہ کسی نیکی کو حقیر مت سمجھنا, ہر نیکی کے اندر مغفرت کی خاصیت ہے. پھر فرمایا اے عائشہ کسی گناہ کو معمولی مت سمجھ, ہر گناہ کے اندر عذاب کی خاصیت ہے. چنانچہ سب نے اس کو حقیر سمجھا, سب نے اس کو برا سمجھا اور اس کو لے کے کوڑے دان میں اٹھا کے پھینک دیا. لیکن یاد رکھو ایک بات یاد آئی, کسی کا بچہ چاہے نیک ہو اور اس کی ماں ہو زندہ تو اس کے لیے بچہ نیک بھی ہو تو اس کا بچہ ہے, اگر بچہ برا بھی ہے اس کا بچہ ہے. ماں بچے کو نیکی اور برائی کو نہیں دیکھتی, ماں کی مامتا مشہور ہے. وہ برا بھی ہے تو اس کا بچہ ہے, کوئی اس کے بچے کو برا کہے تو
کوئی سزا دے ماں گوارا کرے گی؟ اللہ رب العزت نے بھی اپنے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام سے حکم نازل کیا، وحی نازل کی، اے موسیٰ جاؤ اس میرے بندے کو غسل دلاؤ، میرے بندوں کو غسل دلاؤ، اس کو تجہیز و تکفین کرو اور اس کے جنازے کی نماز پڑھو۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا، پروردگار عالم تو اتنا بڑا گناہکار بندہ ہے، لوگ نفرت کر رہے ہیں، میں کیسے اس کا جنازہ پڑھاؤں، میں تو نبی اللہ ہوں۔ حکم آیا، جاؤ میرا حکم ہے تم اس کے جنازے کی نماز پڑھاؤ ورنہ نبوت سے نام خارج کر دوں گا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام رب جلجلال کا حکم مانتے ہوئے گئے، سب نے منع کیا، بڑا گندہ ہے لیکن میرے رب کا حکم ہے، غسل دلایا، کفنایا، جنازے کی نماز پڑھ کے ان کو دفن کیا۔ جب وقت پورا ہو گیا، جب کام پورا ہو گیا، اب موسیٰ علیہ السلام نے عرض کیا، پروردگار عالم آخر کیا وجہ تھی کہ آپ نے اس کے ساتھ یہ معاملہ کیا؟ حضرت رب ذوالجلال نے فرمایا، اے موسیٰ تو ایک دن توریت کی تلاوت کر رہا تھا، چار کتابیں آسمانی ہیں، توریت، انجیل، زبور، کلام اللہ، توریت کی تلاوت کرتا تھا اور اس توریت میں میرے محبوب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نام نامی اس میں گرامی آیا تو نے ان پر درود پڑھا تھا، اور جب تو نے درود پڑھا تو پورے مجمع نے درود پڑھا۔ ایک بار درود سے پڑھ لو، اللہم صلی علی محمد النبی وعلی وسلم، تو نے درود پڑھا، تیرے درود کے پڑھنے سے پورا مجمع درود پڑھا تھا، وہ بندہ گناہگار اس مجلس میں تھا، اس نے بھی محبوب پر درود پڑھا، جس نے میرے محبوب پر درود پڑھا میں کیسے اس کو بغیر جنازے کفن کے دفن کر دوں گا؟ سن لیا، ایک مرتبہ کے درود پڑھنے کی یہ برکت تھی، یہ کس کے صدقے میں؟ سید الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کی صدقہ تھا کہ اس کو جنازہ نصیب ہوا۔ کس کی جنازہ نصیب؟ اللہ نے پڑھایا۔ یہ وہ امت ہے جس کو قرآن نے کہا، کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنحون عن المنکر۔ ہماری نسبت تو دیکھو، ہم کیسے ہیں، کیا ہے، کچھ نہیں، آخر اللہ کے محبوب کی امت ہے۔ یہ نسبت کی بات آ گئی، سن لو، کل ہی دیکھ رہا تھا کتاب میں، حضرت پیر ذوالفقار صاحب اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے، عجیب عجیب واقعات لکھتے ہیں، من غلط قصہ نہیں بولتے، فرماتے ہیں ایک شخص جا رہا تھا، ایک ایمان والا مومن جا رہا تھا، اللہ کا نیک بندہ تھا، ایک آتش پرست مل گیا۔ آتش پرست سمجھتے، جو آگ کو پوجنے والے، سورج کو پوجنے والے، جیسے جمشید جی ٹاٹا تھے نا ہمارے، وہ بھی آتش پرست تھے، لوگ انہیں مسلمان کہتے، نہیں مسلمان نہیں تھے، دونوں مل گئے، کہہ کے چلو ساتھ چلیں گے۔ چلتے چلتے باتیں ہوتے گئی، ہونے لگی، تو یہ مومن کہا کہ آپ لوگ کیسے اللہ نے آگ کو پوچھتے ہو، ہم تو اللہ کو عبادت کرتے ہیں۔ کہ نہیں، آگ میں بڑی طاقت ہے۔ تو مومن یہ سمجھایا کہ دیکھو، آگ اللہ کی مخلوق ہے، تم مخلوق کو سجدہ کرتے ہو، کاش تم اللہ کو سجدہ کرتے، اللہ کی اطاعت کرتے۔ خیر، لیکن وہ مانا نہیں، بات سمجھ میں آ گئی، وہ مانا نہیں، چلتے تھے، بات ذرا بڑھ گئی، آپس میں تکرار ہو گئی، تو یہ جو ایمان والا تھا کہا کہ اچھا، تمہیں اگر اتنا یقین ہے کہ تمہارا آگ تمہارا خدا ہے وہ تمہیں بچا لے گا، اور میرا یقین ہے میرا خدا مجھے کوئی مصیبت میں بچا لے گا۔ کہا کہ تم تو آگ کو پوچھتے ہو، چلو ہم دونوں آگ جلا لیں گے، تم بھی ہاتھ ڈالو گے، میں بھی ہاتھ ڈالوں گا، جو جل جائے گا سمجھ جاؤ وہ باطل ہے، اور جو نہ جلا وہ حق پر ہے۔ تو راضی ہو گیا، کہا کہ میں تو آگ کو پوچھتا ہوں، آگ مجھے تھوڑی نقصان دے گا۔ اب دونوں نے جنگل میں لکڑی اکٹھا کیے اور آگ جلا دیے۔ کہتے کہ مومن نے، مسلمان نے اس کے ہاتھ پکڑا، کس کا ہاتھ، کہیں نہ چھوڑا نہ لے، وہ آتش پرست کا، دونوں نے ملا کے ہاتھ ڈال دیے۔ ڈالنا تھا، الحمدللہ مومن کا ہاتھ نہیں جلا اور آتش پرست کا بھی ہاتھ نہیں جلا۔ اب بڑا پریشانی ہو گیا، سمجھ گئے،
مومن سوچ میں پڑ گیا کہ حق کون باطل کون ہے, ہیں؟ اب معلوم ہوتا کہ وہ بھی حق پر میں بھی حق پر ہوں نا, سوچ میں پڑ گیا. لیکن وہ ٹھیک جانتا تھا کون آگ کا بوجھنے والا. تو اب یہ بیچارے بہت غمزدہ ہوئے اور مراقب ہو گئے اللہ کی طرف, پروردگار عالم میرے سمجھ میں بات نہیں آئی کہ حق کون ہے باطل کون ہے. اللہ تعالی نے ان کے قلب پر القا کیا, اے اللہ کے بندے جب تو اس کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا میں کیسے اسے جلا دیتا جبکہ اس کے ہاتھ کی نسبت تیرے ہاتھ سے جڑی ہوئی تھی. جو اس کا ہاتھ سے بچ جانا یہ تیرے صدقے میں ہوا ہے. اللہ نے میرے دل میں ایک بات ڈالا, عرض کرتا ہوں, علماء بیٹھے ہیں اگر میں غلط کہوں گے میری اصلاح کریں گے. جب ایک ایمان والا ایک غیر ایمان والے کے ہاتھ کو پکڑا اور اس کو آگ نے نہیں ستایا, نہیں جلایا, ایک ایمان والا کسی اللہ کے ولی کا ہاتھ پکڑ لے اور وہ اللہ کی رضا کے لیے پکڑ لے, گناہوں سے استغفار کے لیے پکڑ لے, کیا اللہ اس ہاتھ کو جہنم میں ڈال دیں گے؟ اس اللہ کے ولی کے صدقے میں اللہ اس کے ہاتھ کو بھی قبول کر لے. اسی کو کہا ان سے ملنے کی ہے بس یہی ایک راہ, ملنے والوں سے راہ پیدا کر. سمجھ گئے میرے محترم بزرگوں دوستو؟ ایک اور بات عرض کر دوں, یہ سب آپ لوگ نے جو دعا کر کے بیٹھے نا یہ مضمون آ رہا ہے. لکھا ہے ایک شخص تھا اور اس نے وہی سفر میں جا رہا تھا, ایک عیسائی مل گیا, دونوں جانے لگے راستے میں, کہا بھائی میں بھی ساتھ ہوں گا, بہت اچھا. دونوں چلے, میں تو کہنا کچھ چاہتا تھا ابھی مضمون ادھر نکلا. دونوں چل رہے تھے, آخر میں ان کا کھانا ختم ہو گیا, جو توشہ لیے تھے روٹی چاول جو بھی ختم ہو گیا. جب ختم ہو گیا مسلمان نے کہا کہ دیکھو اب تو ختم ہو گیا ہے, ایک کام کرو کل میں دعا کروں گا تم آمین کہنا, اللہ جو دیں گے ہم کھائیں گے, اور پرسوں تم مانگو گے جو آئے گا. پہلے دن مسلمان دعا مانگا, اے اللہ ظاہری طور پر توشہ ختم ہو گیا ہے, اے اللہ ہمارے رزق کا کوئی بہتر سامان پیدا کر دے. راستے میں کوئی شہر یہ تو نہیں, اللہ رب العزت نے اس ایمان والے کی دعا کو قبول کیا. آسمان سے ایک تشتری اترا, ایک پلیٹ اترا جس میں کچھ کھانے کے سامان تھے. تو یہ بڑا خوش ہو گیا ایمان والا, کہا دونوں کھا لیں گے, دونوں کھا لیے. جب دوسرا دن آیا تو آج تو اس کے پاس باری ہے نا, تو یہ بیٹھ گئے اور وہ جا کے تنہائی میں کچھ دعا مانگا, مختصر سا مانگا. تو دیکھتے کیا ہے اچانک دو تسکری کھانا آیا, دیکھ کے مسلمان کا فیوز اڑ گیا, ہے نا, ہوگا فطری بات. کہا یا اللہ میں نے مانگا میرے رب سے تو وہ ایک تسکری آیا, اور یہ مانگا دو تسکری, ایک دم چہرہ اداس ہو گیا. لیکن وہ عیسائی بڑا خوش تھا اور جلدی سے لا کے دسترخوان بچھا دیا, کہا آؤ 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 جا, کہ نہیں یہ بھوک ہے نہیں تم کھا لو, طبیعت نہیں چاہتی. اندر سے دل ملال تھا, وہ سمجھ گیا کہ یہ جو نہیں کرتا اس کا سبب وہ سمجھ گیا. کہا کہ سنو سنو میرا بات مانو آؤ کھا لو, کہا نہیں جی چاہتے تم کھا لو, کہا نہیں نہیں دیکھو تم کھا لو گے نا میں دو خوشخبری تم کو سناؤں گا. یہ چونک گیا, کہا کہ کیا خوشخبری, پہلے سنا تب جا کے میں کھاؤں گا. کہنے لگا پہلا خوشخبری یہ کہ تم نے کل دعا مانگی تھی تو ایک تشتری آیا, اور میں نے مانگا تو دو آیا, میرا کمال نہیں, میں نے جا کے یہ دعا کی, اے اللہ یہ شخص اگر مقبول ہے تیرے نگاہ میں تو اس کے صدقے میں مجھے کھانا بھیج دے. واہ اے یہ شخص اگر تیرے یہاں مقبول ہے تو اس کے صدقے میں کھانا بھیج, یہ کھانا تمہارے صدقے میں دو پلیٹ آیا ہے. اور سن دوسری خوشخبری, میں کلمہ پڑھتا ہوں ایمان قبول کرتا ہوں, لا الہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول. بات سمجھے, بات چلی کہاں سے, نسبت کی بات آئی تھی. میرے عزیزو میرے آقا کی نسبت بہت اعلیٰ ہے اور عرفہ ہے اس کے جو بھی ان سے جڑ جائے گا. دیکھا نا ایک درود پڑھنے کا یہ نتیجہ ہے. تو میں کہتا ہوں, اور یہ نہیں میں کہتا, میں دلیل سے کہتا ہوں, قاری طیب صاحب کو مانو گے نہیں مانو گے, حکیم الاسلام نے خطبات حکیم الاسلام کے اندر لکھا ہے کہ ایک عورت بڑھیا قاری طیب صاحب رحمتہ اللہ علیہ سے
بیعت ہوئی تھی. یہ پیر ذوالفقار نے یہ واقعہ لکھا ہے. اب بڑھیا گاؤں کی دیہاتی تھوڑی نا وہ خط و کتابت, یہاں پڑھے لکھے تو خط دیتے نہیں, کہتے ہیں تکن محنت کرے سب پیر صاحب کر لیں گے. دس بج گیا لوگ آتے ہیں ابھی بات کر لیں. سنو کیا حال ہے, اپنے وقت کی قیمت تو ان کا ہے, اپنے بڑوں کی قیمت ان کے نزدیک نہیں ہے. یہ عظمت کی کمی ہے. ہاں آپ کو برا لگ سکتا ہے, یاد رکھو کس سے اگر استفادہ کرنا ہو اس کے تابع بنو گے تو استفادہ کر سکو گے. ہاں تم چاہو گے استاد سے کچھ سیکھنا ہے تو اس کے تابع بنو, استاد کو تابع بنانے کی کوشش مت کرو, جو کرے گا وہ بھرے گا. سمجھ گئے؟ اور یہ سب چیزیں ادب کے خلاف ہے. آپ کو معلوم نہیں ایک مرتبہ کا واقعہ ہے, حضرت والا ہردوئی رحمت اللہ علیہ تشریف لائے تھے بھوبنیشور کا یہ واقعہ ہے. کمرے میں تشریف فرما تھے سمجھ گئے, اور باہر کچھ لوگ میں متعلقین تھے جو اوپر بیٹھے ہوئے تھے کہاں پلنگ کے اوپر, اور نگاہ وہاں سے پڑ رہی تھی. آدمی ادھر دھیان نہیں دیتا, بلا کے بہت سختی سے ڈانٹا, کہا کہ تمہیں نظر نہیں آیا میں یہاں بیٹھا ہوا ہوں. یعنی یہ مت سوچو کہ وہ اپنی یعنی تعظیم کرا رہے تھے, تمہارا نقصان ہو جائے گا اس بے ادبی کی وجہ سے, میرے سامنے ڈانٹا ان لوگوں کو تم یہ کیا کر رہے ہو. ان کو غلطی تو ہو گئی, خیر معافی وفی مانگے. تو میں عرض کر رہا تھا کسی سے کچھ پانا ہو تو اس کا ادب لازمی ہے. با ادب با نصیب, بے ادب بے نصیب. تو میں عرض یہ کر رہا تھا, بات پہ بات نکل آئی. تو اللہ نے ہم کو اس نبی کی امت میں پیدا کیا ہے کہ نہیں ہے میرے محترم بزرگ دوستو؟ اس نبی کی امت میں بھی لوگ گمراہ ہو گئے, خدا نے ہمیں اولیاء اہل حق سے واپس کر دیا. پھر صرف یہ اولیاء اہل حق نہیں, اللہ نے اپنے فضل سے ہم کو بے شمار نعمتیں عطا کی ہے, لیکن ہمیں اس کی قدر نہیں ہوتی. جو نعمت اللہ نے دی ہے اس کے بارے میں اللہ خود قسم کھا کے کہتے ہیں. بتاؤ اللہ جھوٹ بولے گے؟ نعوذ باللہ. اللہ جھوٹ سے پاک ہیں. اللہ جس بات کی قسم کھا لیں بتاؤ کتنا تاکید کی بات ہو. فرمایا والعصر ان الانسان لفی خسر, قسم کھاتے ہیں اللہ پاک زمانے کی, سارے انسان گھاٹے میں ہیں, نقصان میں ہیں, خسارے میں ہیں, لیکن وہ لوگ جو ایمان لا چکے. معلوم ہوا کہ ہر وہ ایمان والا گھاٹے سے بچ گیا, جہنم سے بچ گیا, وہ عذاب آخرت سے بچ گیا. یہ کوئی کم بڑی بات ہے؟ یہ اللہ کا فضل نہیں تو کیا ہے؟ اللہ نے ہمیں وہ نعمت بے مانگے عطا کی ہے. چونکہ ہمیں بغیر محنت کے بغیر مشقت کے یہ دولت مل گئی, آج اسی لیے ہم اسے بیچ رہے ہیں, کوڑی کے عوض میں بیچ رہے ہیں, ہمیں اس کی قدر نہیں. میرے عزیز و دوستو, شاہ وسیع اللہ صاحب رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے, اگر کسی کے علم و عمل میں کمی ہوگا اللہ غفور الرحیم ہے, اس کے عمل میں کمی ہوگا اللہ معاف کر دیں گے. کسی کے ایمان و عقیدے میں کمی ہوا نجات مشکل ہے, کیونکہ نجات کا دار و مدار کلمہ ایمان پر ہے. جنت میں داخلہ ایمان کے وقت ہوگا, مغفرت کا وعدہ ایمان والوں کے ساتھ ہے, جہنمیوں کے ساتھ نہیں ہے میرے بھائی. تو میرے محترم بزرگوں دوستو, اللہ رب العزت نے وہ دولت بھی ہم کو عطا کی ہے. اور دین کیسا دیا؟ دین عطا کیا. میرے آقا فرماتے ہیں الدین یسر, دین بہت آسان ہے. اللہ نے میرے دل میں ایک بات ڈالا, اسی لیے عرض کرتا ہوں, اپنی اصلاح کے لیے علماء بیٹھے ہیں. میں نے سوچا کہ اللہ کے نبی, ہم تو اللہ پر ایمان لائے, اللہ کے نبی پر ایمان لائے, قرآن پر ایمان لائے, حدیث پر ایمان لائے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں دین آسان ہے, اور ہم دیکھتے ہیں دین بہت مشکل نظر آتا ہے. کیا صحیح کہتا ہوں غلط کہتا ہوں؟ بظاہر ہم دیکھتے ہیں دین میں چلنا لوہے کا چنا چبانے کے برابر ہے, دین پر چلنا آپ کی چنگاری ہاتھ میں لینے کے برابر ہے, اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں دین آسان ہے. آخر یہ وجہ کیا ہے؟ میرے ناقص خیال میں اللہ نے یہ ڈالا کہ دین آسان ہے, چونکہ ہم دین پر چلتے نہیں اسی لیے یہ ہمیں مشکل نظر آتا ہے. قسم کھا کے کہتا ہوں, اگر کوئی انسان یہ طے کر لے کہ مجھے دین پر چلنا ہی ہے, اس کے لیے دین آسان ہے. اور اس کے لیے طے کر لے مجھے خدا کو راضی کرنا ہے دین پر چل کے, کوئی مشکل نہیں. اور اگر یہ چاہتا ہے کہ نہیں بندے بھی راضی رہے
اور خدا بھی راضی رہے. درنگی چھوڑ دے ایک رنگ ہو جا, یا سراسر سنگ ہو جا یا سراسر موم ہو جا. یہ ڈپلیکیٹ پالیسی اللہ کا نہیں چلے گا. وَمَكَرُوا وَمَكَرَ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ. تم کس کے ساتھ دھوکہ کر رہے ہو؟ اسی لیے ہمارے بزرگوں نے کہا اللہ کے نزدیک راست بازی چلے گا, چال بازی چلے گا نہیں. تم مخلوق کے ساتھ چال بازی کر سکتے ہو, مخلوق کو دھوکہ دے سکتے ہو, اللہ کو دھوکہ نہیں دے سکتے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ کہ ہم دین پر چلنا بھول گئے, چھوڑ ہی دیا. اب جب چلنا چھوڑ دیا تو ظاہر بات ہے دین ہمیں مشکل نظر آتا ہے. میں ایک ایک مثال دیتا ہوں, ذرا غور کریں ٹھنڈے دل سے. اگر آسان ہوگا تو کرو گے نا بھائی؟ انسان کو دو حالت پیش آتے ہیں, کبھی خوشی آتی ہے کبھی غمی آتی ہے. اچھا چلو خوشی کی بات دیکھو. ہر انسان جو دنیا میں آیا ہے اس کو ایک خوشی کا دن, شادی کا بھی ملتا نہیں ملتا, اور لوگ اسے خوشی کا دن کہتے ہیں. میرے آقا فرماتے ہیں یہ عبادت کا دن. کیا نہیں کہا؟ فرمایا نکاح من سنتی. جب کہا میرا طریقہ ہے, آقا کا طریقہ عبادت ہوگا نا ریاضت, کیا عبادت ہوگا نہیں ہوگا؟ تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں نکاح میرا طریقہ ہے, جو میری سنت سے اعراض کرے گا وہ مجھ میں سے نہیں ہے. اور جب میرا بتا دیے کہ میرا طریقہ ہے میری سنت کیسے ادا کرے گا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا, حضرت قاری امیر حسن صاحب فرماتے تھے شادی کے لیے سب سے پہلے سنت الیوم, یوم الجمعہ. قرآن حدیث میں سید الایام یوم الجمعہ, سب سے بہترین دن جمعہ کا دن ہے. کوئی اسویدھا ہے؟ شادی کا دن ہے, خوشی منائیں گے تو عید کے دن. کسی کا عید کے دن شادی ہو ڈبل خوشی ہوگا کہ نہیں؟ ارے عید کا تو خوشی تھا ہی, پلس اس کے شادی کی خوشی ہوا کہ نہیں ہوا؟ لیکن ہمارا کب ہوگا نکاح؟ اتوار کے دن چھٹی رہ گئی تھی, وہ چار انگل پیٹ بھرے جائے گا, اس کے لیے ہم کریں گے اتوار کو. کیا صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ کیوں بھائی جمعے کو کرنے میں کیا تم کو تکلیف ہے؟ سید الایام فرمایا سنت الوقت کیا ہے؟ فرمایا بین العصر والمغرب, عصر و مغرب کے درمیان. لو کھانے پینے کا کوئی جھمیلا نہیں. ارے لاؤ ایک آدھ کلو دو کلو چھوارا لا دو, سنت سمجھ کے لٹا دو. ملا ملا, نہیں ملا نہیں ملا, کہیں تو کوئی یہ کہے گا نہیں کہ ہم کو نہیں ملا. کوئی ضروری ہے؟ آپ سوچ کے آئے تھے سو بھر لوگ ہوں گے, اب اللہ کا فضل ہوا جماعت میں کہیں سے جماعت آ گئی تھی اور مجمع زیادہ ہو گیا, تو کوئی حرج نہیں جتنا ملا. آگے کیا کہتے ہیں ہم لوگ؟ سنت مکان کیا ہے؟ فرمایا مسجد ہے. حدیث میں آتا ہے دنیا میں سب سے بہترین جگہ مسجد. یہ تو ہر رکشے والا بھی کہے گا, لیکن ہمارا نکاح کہاں ہوگا؟ منڈپ میں. وہ کیا مسجد کے پیچھے رہتے ہیں جہاں اللہ کی لعنت برستی ہے؟ رحمت کی جگہ چھوڑ کے بغیر پیسے میں بغیر کرائے کے یہ جگہ چھوڑ کے ہم وہاں جا کے بڑھتے ہیں؟ یہ دین ہے تو دین ہمیں مشکل نظر نہیں آئے گا؟ ہم نے خود مشکل بنا رکھا ہے, خود سوچو. حدیث پاک کا مفہوم ہے, فرماتے ہیں برکت والا نکاح وہی ہے جس میں خرچہ صرفہ کم ہو. آج بھی آپ کو حیرت ہوگا, آج عصر کی نماز میں ایک نوجوان آیا تھا اور چند لوگوں کو لے کر کے آیا تھا, ایک گاڑی میں بےچارے آئے تھے اور نکاح ہوا. میں تو پہچان نہیں سکا دلہا کون ہے. ماشاءاللہ اللہ اس کی عمر میں برکت دے. وہ کہو گے مولوی تھا. آؤ مولوی تھا تو پڑھ لے. نہیں وہ مولوی نہیں تھا, وہ غریب گھر کا بچہ نہیں تھا, وہ الحمدللہ پیسے والا تھا اور سعودی میں ملازمت کرتا تھا, اور اس نے سات دن کے ساتھ نکاح کر کے چلا گیا, اور یتیم بھی تھا اس کا باپ نہیں. میں نے کہا آج اس کا باپ کا روح خوش ہو گیا ہوگا, میرا بچہ آج سنت کے مطابق نکاح کر کے آیا. یاد رکھو یہی ایک سنت اس کے باپ کے نجات کا ذریعہ بن سکتا ہے. اس کے لیے آج ہم لوگ اس کا خیال نہیں کرتے. آج ہم لوگ نکاح کر کے, کون ایسی شادی ہے جس میں قرضہ نہیں کرتا؟ سب قرض میں, سودی قرض میں مبتلا ہوتے ہیں. ولیمہ سنت ہے, کہاں پر ہے کہ قرض کر کے ولیمہ کھلاؤ؟ نہیں وہی ناک کٹ جائے گی. کیوں, کیا ضرورت ہے؟ مجھے یاد ہے, میں نام نہیں لوں گا, ایک عالم کا ہمارے سونگڑے میں بھی ایک عالم تھے, ان کا نکاح ہوا, میں چھوٹا تھا. اب بےچارے وہ چاہے کہ ان کی حیثیت نہیں تھی, حضرت مولانا اسماعیل صاحب اللہ مغفرت کرے, کہا کوئی بات نہیں میں تقریر کروں گا, بلا لو. شام کو بلایا مولانا نے,
خود مولانا تقریر کیے کہیں تھوڑا سا کلو دو کلو کا زردہ پکا دو, پکا دیں سب کے ہاتھ میں ایسے ایک ایک لقمہ دے دیں, کہیں جاؤ ولیمہ ہو گیا. وہ نہیں ہوا. نہیں, اللہ کے اللہ نے آسانی رکھی ہے, کیا ضروری ہے وہی بریانی ہوگا تو ہوگا. نہیں سوچو, میں خود اس مجلس میں شریک تھا, مولانا نے تقریر خود کیے, کہیں گے میں تقریر کروں گا, اور اس کے بعد گھر میں تھوڑا سا بنا دیے تھے, جو 40-50 آدمی آئے بیٹھے اور ہو گیا ان کا ولیمہ ہو گیا. لیکن آج ہم لوگ کیسا کرتے ہیں سوچو. یہی وجہ ہے کیونکہ ہم دین پر چلتے نہیں, ہم تباہ برباد ہوتے ہیں. ایک غمی کا موقع لے لو, موت ایک دن غمی کا, وہ بھی سنت کے مطابق نہیں ہوتا. گھر سے جنازہ نکلتا ہے تو سنت کا بھی جنازہ نکل جاتا. حکم یہ ہے, میرے حضرت رحمت اللہ علیہ الحمدللہ مفتی تھے, فرمایا کہ انتقال کے بعد ایسے لوگوں کو اطلاع دو جو جنازے میں آ کے شرکت کر سکتے ہوں, اگر دور ہیں اطلاع کی ضرورت نہیں ہے, بلا وجہ ان کو کیوں پریشان کرتے ہو. کہا کہ کتنا دیر لگے گا, آدمی انتقال کیا غسل میں وقت لگے گا, کفن کے سینے میں وقت لگے گا, قبر کھودنے میں وقت لگے گا. اور یہ بات ہے مختلف, کہیں قبر جلدی کھود لیتے ہیں, اگر جاجپور روڈ کا علاقہ رہا اللہ رحم کرے, صبح سے شام ہو جاتی ہے, بہت مٹی سخت ہے, تو وہاں کا حکم الگ ہوگا. لیکن ہمارا کیا حال ہے بھائی, جنازے کو جلد سے جلد تزہیر و تکفین کر کے پہنچا دو. نہیں, بیٹا دبئی سے آئے گا تب جنازہ ہوگا, قطر سے آئے گا جنازہ ہوگا, اور اس جنازے کو تم نے ٹھنڈے میں وہ برف میں رکھتے ہو. کیا پوچھو, جہنم ایک طبقہ نہیں ہے, زمحریر کہتے ہیں اس کو, اللہ کے نبی نے پناہ مانگی ہے, اللہم انی اعوذ بکا من زمحریر جہنم, کیوں وہاں جنات کو عذاب دیا جائے گا. ایمان والے کو یعنی انسانوں کو جہنم میں آگ کا عذاب, کیونکہ یہ مٹی سے پیدا کیے گئے. تو تم نے کیا کیا, دنیا سے اس کو جاتے ہی جہنم کے عذاب کا یہیں سے مزہ چکھانا شروع کر دیا. یہ کون سا طریقہ ہے؟ خالی اتنا نہیں, کہتے ہیں کہ ویڈیو کر لے, ابا کا یادگار رکھوں گا, خاک پڑو تمہارے یاد پر. باپ کو عیسیٰ علیہ السلام سے یاد نہیں کر سکتے, دعائے مغفرت سے یاد نہیں کر سکتے, کر سکتے ہیں تو اس کا ویڈیو رکھ کے اس کے روح کو عذاب دیتے ہیں. کیوں؟ اس لیے کہ باپ نے بچوں کی دینی تربیت نہیں کی, اسی وجہ سے اس کے بچے اس کے جنازے میں ویڈیو شوٹنگ کر رہے ہیں. پھر یہ کہتے ہیں کہ آپ بھی بچوں کو دین سکھا کے جائے, سمجھ گئے؟ کل ہی دیکھ رہا تھا وہ جو آیت تولی الصالحین, وہ ہوا یہ تولی الصالحین, ہاں لکھا ہے, ایک بزرگ کا انتقال ہو رہا تھا, غالباً یہی شیخ عبدالحق محدث دہلوی غالباً تھے. انتقال کے وقت میں کسی نے آ کے پوچھا, یہ تھے یا شاہ ولی اللہ تھے, بہرحال کہنے لگے تم نے بڑی بے انصافی کی بچوں کے حق میں, اور تو لوگ ان کے لیے کچھ جائیداد کچھ چھوڑ کے جاتے ہیں, تم نے بچوں کے لیے کیا کیا؟ وہ بےچارے نظرے کے حالت میں تھے, لیکن اس جملے کو سن کے ان کو جلال آ گیا, اٹھ کے بیٹھ گئے. کہا کہ قرآن کہتا ہے کہ اللہ اپنے نیک بندوں کی حفاظت کرے گا, میں نے الحمدللہ میرے بچوں کو حافظ قرآن بنا دیا ہے, مجھے فکر نہیں میرے بچے کیا کھائیں گے نہیں کھائیں گے, میں نے ان کو دین کے راستے پہ لگا دیا, تقویٰ کی دولت سے اس کو آراستہ کیا ہوں, انشاءاللہ یہ کبھی بھوکے ننگے نہیں ہے. تو میں عرضی کر رہا تھا آج ہم نے بچوں کو دین نہیں سکھایا, اسی لیے دین آسان تھا لیکن ہم نے چلے نہیں, اسی لیے ہمیں مشکل نظر آتی ہے. آج ہم اپنے بچوں کو بچپن سے تربیت نہیں کرتے. کیا حکم ہے جب بچہ تولد ہو, اول پیدا ہونے سے, دیکھو تذکرۃ الخلیل میں لکھا ہے کہ بچہ جب حمل میں ہو تو ماں کو چاہیے کوئی حرام لقمہ پیٹ میں نہ لے, کوئی مستباح مال نہ کھائے, اور کثرت سے قرآن کی تلاوت کیا کرے, اللہ کا ذکر کیا کرے, ماں کو یہ حکم ہے, سمجھ گئے؟ اور جب بچہ تولد ہو کسی نیک اور صالح آدمی کو بلا کر کے اس کو عذاب دلا, ہم نے کرتے ہیں سب,
हमारे एडवोकेट को बुला लेंगे, प्रोफेसर साहब आप आइए, हैं इंजीनियर साहब आइए। अरे अल्लाह के बंदे, अल्लाह के नेक बंदे, किसी इमाम को बुला के अजान दो, उसके बाद क्या नाम दो? हुक्म दिया कि अच्छा नाम दो। हम लोग क्या नाम देते हैं? ए वाह, जरा नेट खोलेगा, नेट, वो नेट से नाम दिया जाएगा। अच्छा, नेट से नाम देंगे, पूछेंगे हमको, क्या बोलता उसका माने क्या कहोगे? मैं कहा क्या नाम मैं दिया था जो मुझे माने पूछते, जो नाम दिया है उससे पूछो, समझ गए? नाम निकालेंगे नेट से, कहना नेट तो आजकल बस सब सुनते, नेट पढ़ के सब पंडित है। अल्लाह रहम करे, ये भी एक फितना है मेरे भाई। अरे नाम दो तो किसी अच्छे सहाबी का नाम दो, सहाबिया का नाम दो, आयशा दो, फातिमा दो। मैं एक मिसाल देता हूँ, कल भी कहा बरम्बर दे में, वो भी सुन के हंसते थे। मैं कहा देखो नाम का कैसा बुरा असर पड़ता है। मैं छोटा था जब सुंगड़ा आता था तो बच्चे ट्यूशन करते थे, जो मास्टर आता था पढ़ाने लोग उसको बया मास्टर कहते। मैं एक जरा उड़िया बाद में जब पढ़ा, मैं कहा भाई ये बया निकला कहाँ से? वो निकला बाया से, बया हो गया। बाया माने क्या जानते? पागल। वो मास्टर भी उसका उसको ढीला था, बैठक क्या आ गया, वो सीधा बैठ के वो जाल बुनता था। बच्चे क्या पढ़ी क्या नहीं, उसको उससे कोई बात नहीं। एक तो वार्ड जानते रहोगे, बारह बुल्ला, बाबूला कहते ना, इसका असल संधि होता है। मैं उड़िया हूँ, मुझे आज कोई पाठ पढ़ा देगा नहीं, बारो बुल्ला बाबूला, क्या सही कह रहा हूँ गलत कह रहा हूँ? जो यमैल उड़िया वाले निकालो, तो ये माने क्या नो, जो बारे घर घूमता है वो, आप देखेंगे वो बच्चा कभी कामयाब नहीं हुआ। मेरा एक साथी वाला था, उसका भी नाम था बाबू का, वो जिंदगी भर कोई काम का हुआ नहीं। तो नाम जैसा दोगे ऐसी होगा। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ना बाप का ये जिम्मेदारी है कि औलाद का नाम अच्छा रखे। अभी क्या नाम देंगे लड़की का नाम? अरे आयशा दे दो, फातिमा दे दो, उम्मे अमारा दे दो, उम्मे कुलसुम दे दो, ज़ैनब दे दो, कुछ दो नहीं, परवीन। मैं कहा ये वर्ड परवीन आया का, मैं तहकीक किया, मालूम हुआ ये शिया लोगों का नाम है, पूछ लो, तहकीक कर लो। हाँ हाँ, बड़ा इनको अच्छा लगता है। कोई कहता है लीली, अबे लीली क्या, मैं वो फूल का नाम दिए, ला हौला वला कुव्वत इल्ला बिल्लाह। तो बस जैसा नाम दोगे वैसे ही। अब आके कहते हैं दुआ करो, शाह मौलाना आशिक अलाई साहब बुलंदशहरी के पास में बैठा था, आपने मुझे नसीहत की, कहा कि खातून ने मुझसे कहा कि मौलाना मेरे बच्चे के लिए दुआ कर दो। मौलाना पूछे बच्चा क्या करता है, कहाँ पढ़ता है? नहीं स्कूल में पढ़ता है। कहेंगी जहन्नम में भेज के मुझे जन्नत की दुआ मांगा, यही बर्जस्ता लफ्ज कहा के भेजी जहन्नम में और मुझसे दुआ करा रही है। एक खातून कहने लगी मौलाना बच्चे को मैं मदरसे में, अल्लाह उसको नेक सालेह कर दे। तो असबाब अख्तियार किया है, जैसा कहते हैं बगैर शादी के औलाद हो सकता है? तो पागल है क्या, पहले शादी करो, तो ऐसे ही असबाब तकवा अख्तियार करो फिर दुआ करे, है कि नहीं? तो नतीजा क्या है, आज हमारे बच्चों को, छोटे बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह हमारे बच्चों को हमने तरबियत यूं की कि जब कोई कोई चीज दे, आते रहते घर में कोई मिठाई कोई चॉकलेट कुछ दे, बच्चे कहते हैं जजाक अल्लाह। हाँ कभी कभी ये भूल जाते हैं, तो हम कहते हैं क्या कहोगे बेटा, क्या कहोगे? जजाक अल्लाह, याद आ जाते हैं। और ऐसा भी घर है दिया क्या बेटा, थैंक यू अब्बा, खुश मेरा बच्चा मैंने मॉडर्न हो गया ना, वो थैंक यू जिंदगी भर का। अरे जजाक अल्लाह वो मासूम के जबान से निकलता कि क्या माने, अल्लाह तुमको जजाए खैर दे। मैं एक दिन गौर करता था इस जुमले में कितनी खूबियां हैं, कहता है बंदा इस बात का इकरार करता है, क्या मैं सही कहता हूँ गलत कहोगे, बंदा इकरार करता है कि अल्लाह मैं इसका बदला नहीं चुका सकता, आप ही चुका दीजिए। जजाक अल्लाह का ईमान है ना भाई, तो बंदा अपने आजीजी का इजहार करता है वो अल्लाह रब्बुल इज्जत से। हकीम अख्तर साहब कहते थे जितना बड़ा नाम है उतना वो दान करेंगे, अल्लाह का नाम जितना बड़ा है उतना वो दान करेंगे, तो वो अच्छा नहीं लगता। नतीजा क्या है, नतीजा यह है कि बच्चा बड़ा होने के बाद वो अल्लाह को पहचानता नहीं। मेरी अपनी अजीज भांजी रिश्ते की कहती थी, मामा आप कहते हैं मेरा बच्चा अजीब अजीब सवाल करता है। मैं बोला क्या सवाल करता है? कहने लगी वो कहता है अम्मी अम्मी, नहीं अम्मी तो नहीं मम्मी, मम्मी
آپ کہتی تھی گاڈ جو ہے ہر چیز دیتے ہیں، گاڈ ایسا کرتے ہیں ویسا کرتے ہیں، اور ہم تو امتحان دے گاڈ کو ہم بہت بولے، گاڈ ہم تو اچھا نمبر نہیں آیا، گاڈ ہمارا سنے نہیں. وہ یا وہ بیچارہ یعنی اس کے یقین کمزور. مجھے بس یہی بات میں وہ جب سوال کی میں کہا بیٹی مجھے افسوس ہے، تیرا بیٹا اب تک اللہ کو پہچانا نہیں، تو نے اس کو گاڈ کی تعلیم دی، کیا یہ نہیں کہہ سکتی تھی اللہ سب کچھ کر سکتے ہیں، اللہ ہمارا مالک ہے رازق ہے. میں کہا تو تو اس کو اللہ سے دور کر دی، اب تو وہ کیا بیچارہ سوچے گا. سوچو تربیت کا یہ حال ہے، ماں کو اللہ کہنا گوارا نہیں، گاڈ کر کے بچے کو سمجھا رہی ہے، تو وہ بچہ گاڈ کا کیا نکالے گا، ڈاگ بنے گا نہیں بنے گا، الٹا بنے گا. میرے عزیز و دوستو اسی لیے میں عرض کرتا ہوں، آج ہم لوگ یہ جو نعمت ایمان کی ہمیں ملی ہوئی ہے ہم پل پل میں اس کو کھوکھلا کر رہے ہیں، کیا کر کے، اللہ کی نافرمانی کر کے، گناہ کر کے کھوکھلا کر رہے ہیں. آپ کہیں گے کیسے بھائی، آج دیر ہوگا تھوڑا، اگر آپ کو یہ آج پتا چل جائے کہ میرے اس لوگوں کو ادھر دھیان نہیں ہے بالکل، بولو میں اگر غلط کہتا ہوں بولو. عام طور پر آپ لوگ، میں سنتا رہتا ہوں، فون تو سبکن ہے، کوئی پوچھتا ہے ہاں بھائی کہاں پر ہو، اے مسجد میں ہوں، وہ بلاتا ہے ملنا چاہتا، بس دو منٹ میں آیا تم، یہ جملہ کہتے ہیں کہ نہیں، بس دو منٹ میں آیا، کیا وہ دو منٹ میں پہنچتا ہے؟ ہرگز نہیں، اس کو لگ جاتا دس منٹ. بولا کیا؟ دو منٹ. دو گناہ ہوا، ایک تو اس نے جھوٹ بولا، دو وعدہ خلافی کیا. حدیث میں الوعدہ تو دین، وعدہ بھی ایک قرض ہے. کیوں آپ نہیں کہہ سکتے بھائی میں مسجد میں ہوں دس منٹ میں آ رہا ہوں، دس کے جگہ اگر آٹھ منٹ میں پہنچ گئے کوئی گناہ کی بات نہیں، لیکن عادت پڑ گئی ہے جھوٹ بولنے کی، سمجھے، عادت پڑ گئی ہے تو ہم بھی جھوٹ کو اس کو کوئی گناہ سمجھتے ہیں؟ بولو کیا یہ گناہ نہیں؟ پوچھ رہا ہوں مفتیان کرام بیٹھے، کیا جھوٹ بولنا گناہ نہیں؟ لکھا کہ جھوٹ بولے تو منہ سے بدبو آتی ہے، جو لوگ صاحب کشف ہوتے ہیں بتاتے بہت دور دور تک اس کی بدبو پھیلتی ہے. آج ہم یہ بہت ایزی گناہ، اس کو گناہ نہیں سمجھتا کوئی، دو منٹ میں آ رہے ہیں صاحب. اچھا اور ایک گناہ یہ بھی کرتے ہیں، ہم فون اٹھائے، فون ضروری چیز ہے ٹھیک ہے، اٹھا کے ہلو، آپ نے کبھی غور کیا اس ہلو کا کیا مطلب ہے؟ کہتے ہیں ہیون کہتے ہیں جنت کو، اور ہیل کہتے ہیں جہنم کو، یہ ہیل سے ہلو ہوا ہے، غیروں نے ہمیں جہنمی کر کے پکارنا پسند کرتے ہیں، اور مسلمان بھی آج دوسرے کو ہیلو کہتا ہے. کیوں ہم نہیں کہہ سکتے السلام علیکم؟ بات ختم. سوال اٹھتا ہے کہ بھائی ہم کیسے جانیں کہ مسلمان ہے؟ ٹھیک ہے، اگر اس کی آواز آپ پہچان لیے تو سب سے پہلے کہو السلام علیکم، خیریت ہے؟ نہیں آپ کو معلوم نہیں وہ کون ہے، تو کیا نہیں کہہ سکتے جی فرمائیے کون ہے آپ؟ کہہ سکتے، ہیلو کہنے کی کیا ضرورت ہے؟ سوچو تو، اگر تم کسی کو روزانہ صبح شام ہیلو کہو، چاہے بیوی کو ہو بچوں کو، وہ جہنمی ہو جائے گا نہیں ہو جائے گا؟ نام کا سر پڑے گا نہیں پڑے گا؟ کیوں بھائی، میں صحیح کہہ رہا ہوں غلط کہہ رہا ہوں؟ آج سے عہد کرو انشاءاللہ یہ لفظ ہیلو کو زبان سے بند کرو. ہاں یہ کہو جناب، اور مومن ہے تھوڑ سے، کیونکہ زیادہ نیکی ملے گا. اگر وہ پہلے سلام کر دیا تب تو تمہارا فیل ہو گئے، ہیں السلام علیکم، اس کے بعد خیریت پوچھو. اولہ کلام، اولہ سلام، بعدہ کلام، خیریت ہے اس کے بعد کہتے ہیں السلام علیکم، یہ کیا نہیں. اسی لیے ہمارے علماء نے کہا کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے پر جاؤ تو پہلے سلام کرو بعد میں کلام کرو. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، کوئی کہے یا رسول اللہ السلام علیکم، یہ ادب کے خلاف ہے. اسی لیے ہم میں اور اہل بدعت میں فرق یہی ہے، وہ بھی سلام کرتے ہیں، وہ کیا کہتے ہیں؟ یا نبی سلام علیک، کیا یہ نہیں کہہ سکتے تھے سلام علیک یا نبی اللہ؟ یہ بھی تو کہہ سکتے تھے. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ نہیں، پہلے سلام کرو پھر تم اس کا ان کے کو مخاطب ہو.
بات پہ بات نکل آئی. تو میں آپ دیکھ کر رہا تھا آج ہم لوگ ان چھوٹے چھوٹے باتوں کو دھیان نہیں دیتے. اور ایک گناہ جھوٹ گناہ کبیرہ ہے کہ نہیں, وعدہ خلافی گناہ کبیرہ ہے کہ نہیں ہے, کیا ہو رہا ہے ہمارا حال. تو جب یہ صحیح ایسے ہی فری میں جو کہتے نہیں ایسے ہی گناہ کرتے چلے جائیں گے ہماری زندگی گناہ میں آلودہ ہو جائے گی, تو پھر کیا ہوگا نتیجہ؟ کبھی بھی اللہ کی پکڑ آ سکتی ہے, اور جب خدا کی پکڑ آئے گی کوئی بچا نہیں سکتا. خدا کی پکڑ اگر آئے گی کوئی بچا نہیں سکتا. تو اسی لیے میرے محترم بزرگو دوستو آج اس بات کی ہمیں فکر کہ اللہ نے ہمیں جو ایمان کی نعمت دی ہے ہم اس کی حفاظت کریں. کس طرح؟ بدریے نماز, روزہ, حج, زکات, قرآن کی تلاوت, اللہ کا ذکر. حدیث ہے الصدق ینجی والکذب یہلک, سچائی نجات کا راستہ ہے اور جھوٹ جو ہے ہلاکت کا ہے. آج ہم جھوٹ کے راستے کو پکڑے ہوئے, نتیجہ یہ ہے ہم ذلیل و خوار ہو رہے ہیں, رسوا ہو رہے ہیں, اور اپنے کہتے ہیں کہ ہم اصلاح کی فکر کرتے ہیں. کیا اصلاح کی فکر کرتے ہو؟ خود سوچو, ایک ایک اپنے حرکت کو سوچو. قرآن کریم نے اللہ نے فرمایا ان اللہ لا یغیر ما بقوم حتی یغیر ما بانفسہم, اللہ تعالیٰ اس قوم کی حالت کو نہیں بدلتے جب تک وہ خود بدل نہ کہہ رہا. آپ اگر ایک جھوٹ سے بدلنے کا ارادہ کریں گے اللہ آپ کو بہت سارے جھوٹ سے بچا لیں گے, اور اگر ایک نیکی کا ارادہ کریں گے اللہ اس کے برکت سے اور نیکی کی توفیق عطا کریں گے. کیا مشکل ہے؟ انسان ارادہ ہی نہیں کرتا. ایک صاحب کہنے لگے کہ مجھے فجر کی نماز میں آنکھ کھلتی نہیں. میں کہا کھلتی نہیں یا نہ پہرے سے ارادہ تھا کھولوں گا نہیں. دو بات ہوتا نا, ایک ہوتا ہے کہ میں نماز کی نیت کر کے سوا آنکھ لگ گئی, اور ایک ہے پہلے سے ہی نیت ہے کہ مجھے اٹھنا نہیں ہے. دونوں میں فرق ہے کہ نہیں؟ یاد رکھو اگر نیت کر کے سوا رہے گا مجھے امید ہے ایک نہ ایک دن اللہ اس کو توفیق دے گا. الحمدللہ بہت سارا فون آتا رہتا ہے کہ اللہ کا شکر ہے اب نماز کو آنکھ کھل جاتی ہے. بعض تہجد کا کہے, میں نے کہا ٹھیک ہے کوئی آدمی دیر سے آتا ہے کوئی حرج نہیں, تم عشاء کے وقت کے پہلے چار رکعت قیام اللیل پڑھ لو. آج بھی ایک اہل علم بیچارے بڑے ہمارے پوچھتے تھے آنکھ کھلتی نہیں سستی ہے. میں نے کہا ایک کام کر لو قیام اللیل پڑھ لو, اور جب آنکھ کھلے کروٹ بدل دو, اور 11 مرتبہ استغفر اللہ, 11 مرتبہ تیسرا کلمہ, 11 مرتبہ درشی پڑھو سو پڑھو. آخر پہلو اپنے اس سے علیحدہ ہو گئے نہیں ہو گئے؟ میں کہا اللہ اس کے برکت سے آپ کو بھی انشاءاللہ تہجد کی توفیق عطا کر دے. میرے بھائی کر کے تو دیکھو, انسان ارادہ کرے گا اللہ کی مدد. اسی لیے میں عرض کرتا ہوں میرے بھائی اپنے کو بدلنے کی کوشش کرو. ہاں قاری طیب صاحب کی بات چھوڑ گئی تھی, لکھا ہے قاری بڑھیا بیت ہوئی تھی, قاری نسبت کی بات تھی, قاری طیب صاحب سے بیت ہوئی. کبھی زندگی میں خط نہ لکھا نہ کچھ کیا, لیکن ایک تعلق تھا نا. تو جب ان کے انتقال کا بڑھیا کا وقت ہوا ہے نزے کا عالم تھا, کہنے لگے ہٹ جاؤ ہٹ جاؤ, جیسا لوگ عام طور پر کہتے ہیں تو لوگ ہٹے کا دروازہ کھولو میرے پیر صاحب آ رہے ہیں. پیر صاحب کون؟ قاری طیب صاحب. کبھی وہ زندگی میں بھی دیکھی نہیں قاری طیب کو, بیعت ہو گئی تھی بس. تو اس کے بعد بڑھیا اپنے سر پہ کپڑا ڈال دی بنے احترام میں, پیر صاحب تشریف لائے کہی بس اٹھ کے بیٹھ گئی. اس کے بعد کیا وہ کہے نہیں کہے, یہ کلمہ پڑھنے لگی, کلمہ پڑھتے ہی دنیا سے رخصت ہو گئی. کہے کہ یہ نسبت کی برکت ہے, سمجھ گئے؟ ہاں. تو انسان ابھی کیا بات کہنے والا تھا بھول گیا. اللہ بہرحال تو میں عرض نہیں کر رہا تھا کہ انسان, ہاں بیعت کی بات آئی سن لو, لوگ بیعت ہونے کے بعد, بیعت ایک بات اچھی طرح سمجھو, بیعت فرض نہیں, بیعت واجب نہیں, سنت ہے. اگر کوئی بیعت نہ ہو کوئی گناہ نہیں میرے بھائی, اور اگر بیعت ہو کے بیعت کے احکام پر عمل نہیں کیا تو اس سے بے بیعت کے رہنا بہتر ہے. سن لو, مفتی محمد حسن امرتسری
رحمت اللہ علیہ حکیم الامت کے بڑے خلفہ میں شمار ہوتا ہے. آج جنہوں نے دار العلوم کراچی قائم کر دیا ہے مفتی محمد حسن امرتسری رحمت اللہ علیہ محمد حسن. تو ان کے بارے میں لکھا ہے یہ پنجابی نسل تھے, پنجابی تھے, عالم دین تھے. تو انہوں نے بار بار حضرت تھانوی کو خط لکھا, حضرت مجھے بیعت فرما لیجئے. تو حضرت نے جواب میں لکھتے ہاں بھائی کوئی ضروری تھوڑی ہے, تو وہ ٹالتے رہے. کتنا بڑا عالم, کہتے ہیں دار العلوم کا جو شیخ الحدیث, شیخ الحدیث جس نے دار العلوم کراچی بنایا, جس سے لوگ فیض پا رہے. ایک مرتبہ ان کے دل میں بڑا تڑپ پیدا ہوا کہ نہیں آگ ہوگا, سیدھا تھانہ بھون گئے. جب بھی جاتے حضرت تھانوی ان کو ٹال دیتے تھے, ارے بھائی کیا حرج ہے, تعلق تو ہے, کیا حرج. ایک دن کہتے ہیں عجیب بات دیکھو, کہنے لگے کہ گن جا کے کہ حضرت آج تو میں طے کر کے آیا ہوں بیعت ہو کے ہی جاؤں. اب جب حکیم الامت دیکھے کہ یہ پورا آ گئے فل, کہنے لگے مفتی صاحب میں بیعت تبھی کروں گا تین شرط کے ساتھ. ہم ہوتے نا وہی دن چھٹی لے کے گھر کو بھاگ گئے رہتے. سنو کتنا بڑا, تین شرط کے ساتھ میں بیعت کروں گا. جی حضور آپ جو فرمائیں مجھے منظور, لیکن میں بیعت ہوں گا. تو کہ یہ شرط پورا کرو. کہ پہلا شرط یہ ہے, آپ ہیں پنجابی تو آپ کے زبان میں پنجابی بولی تھوڑی تھوڑی متشابہ, جیسا بنگالی کا بنگالی بولی, تو آپ کے قرآن کے تلاوت میں کچھ کچھ مشابہت آ جاتی ہے بنگلہ پنجابی کی. آپ کسی اچھے قاری سے جا کر اپنا قرآن صحیح کریں, یہ بات تو کہہ سکتے تھے کہ تنہائی میں جا کے آپ کہیں قرآن صحیح کرنے کا, نہیں, آپ اپنے مدرسے کے کسی قاری کے سامنے یہ پورا قرآن صحیح کریں. کہا حضرت منظور ہے, سمجھ گئے. ایک کتنا کڑا سے ایک دن میں ہو جائے گا, ارے ایک سال تو کم از کم لگ جائے گا. دوسرا شرط, کہنے لگے کہ آپ شیخ الحدیث ہیں لیکن آپ نے جن سے حدیث پڑھی ہے وہ غیر مقلد تھے. اللہ اکبر, وہ غیر مقلد تھے, آپ نے ان سے حدیث پڑھی ہے تو آپ کے ذہن میں یقیناً اس کا اثر ہوگا. تو آپ دوبارہ کسی سے اثر نو حدیث پڑھیے. سن لیا, اتنا بڑا شیخ الحدیث جو دوسروں کو پڑھاتا ہے کہ حضرت مجھے منظور ہے. اتنا کڑا نسخہ. ارے ایک اور شرط بھولتا ہوں. ہاں دو گھڑا ہو گیا, یہ کرو گے تب میں بیعت کروں گا. تیسرا سن لو, کہے کہ میں تمہاری اہلیہ کے پاس جاؤں گا اور پردے سے ساتھ میں ان کو قسم دے کے پوچھوں گا کہ تمہارا ان کے ساتھ نجی معاملہ کیسا. نجی معاملہ مانے ان کے ساتھ تمہارا معاملہ شریعت کے مطابق ہے یا نہیں, کہیں تم ظلم تو نہیں ڈھاتے, کہیں تمہارا ان کا انبن تو نہیں ہے. سمجھ گئے. مفتی امرتسر محمد حسن رحمت اللہ علیہ اپنے زندگی میں کہتے ہیں تینوں بات پوری کر لی, جا کے قرآن صحیح کیا, سال لگا ڈیڑھ سال لگا, پھر حدیث پورا دہرایا. اب الحمدللہ سوچو جو خود شیخ الحدیث ہو کسی سامنے پڑھ لے گا؟ ہاں نہیں. کہتے ہیں محمد حسن اللہ ان کی قبر کو نور سے بھر دے. کہا میں یہ سوچا کہ یہ بہت آسان ہے, مجھے جہنم سے تو یہ چھڑا دیں گے, میرے جسم کو جہنم کی آگ سے بچا لیں گے, تو مجھے یہ بہت آسان معلوم ہوا. اور میں لے کر کے ان کو اپنی بیوی کے پاس بھی گیا اور حضرت نے بیوی سے سوال کیا کہ ان کا ذاتی معاملہ تم سے کیسا ہے. بیوی نے کہا جب کہ نہیں الحمدللہ میرے ساتھ کوئی زیادتی کا معاملہ نہیں. اس کے بعد حکیم الامت نے ان کو اپنا اجازت و خلافت کے نعمت سے نوازا. سوچو آج پورا دار العلوم پاکستان کا فیض انہی کا جاری ہے. تو میرے محترم بزرگوں دوستو, آج ہم لوگ
بیعت کو کافی سمجھ لیتے ہیں، اصلاح سے بالکل غافل ہو جاتے ہیں، تو پھر کیا فائدہ؟ ایسے بیعت سے کچھ نہیں ہوتا میرے بھائی. بیعت ایسا ہو کہ آدمی شیخ کو دیکھ کے مرید کو شیخ کا دل خوش ہو جائے. میرے حضرت رحمت اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بیٹے کو ضرورت پڑتی ہے کہنے کی کہ میں آپ کا بیٹا ہوں، مرید کو کہنا پڑتا ہے کہ میں آپ کا مرید ہوں. ارے اس کو تو فرمایا میں جن کے خطوط آتے ہیں میں ان کا پتہ بھی یاد کر لیتا ہوں. سوچو آج ہمارا کیا حال ہے. یہی وجہ ہے ہم رسمی بیعت میں بس خوش ہو گئے. میرے عزیزو یہ کارآمد نہیں ہے. اصل بیعت تو وہی ہے جو اطلاع حال کرتا ہو اور ان کے ہدایات پر شیخ کے عمل کرتا ہو، تب جا کر کے اس کی زندگی میں ایک انقلاب پیدا ہوگا. پھر وہ جہاں جائے گا اس کے بول میں اللہ اثر ڈال دیں گے. آج ہمارے بول میں اثر کیوں نہیں؟ خود بے عمل ہیں اسی لیے آج ہمارے بول میں اثر نہیں. میرے بھائی جہاں جاتے ہیں ہم بس جیسا دیکھا دیس ویسا بھیس بن کے چلے آئے ہیں. میں سوچتا ہوں ایک بات عرض کرتا ہوں، تحدیث بھی نعمت کے طور پر، اللہ میرے شیخ کے قبر کو نور سے بھر دے، انہیں کے دعاؤں کا اثر ہے، انہیں کے تربیت کا اثر ہے. ایک جگہ میرا جانا ہوا، بھی لمبا سفر تھا، دور کا سفر گیا، بار بار میرے دل میں یہی خیال آیا کہ یہاں بیان کروں گا لوگ ضرور ہدیہ دیں گے. بھائی میرا نفس ہے، میں سوچا کیا کروں، میں سوچا کہ نہیں مجھے میرے اکابر کی سنت کو زندہ کرنی ہے. میں بہت دعا کیا اور کرتا تھا کہ اللہ کوئی مجھے کچھ نہ دے، اللہ کوئی نہ دے، اللہ میں آیا ہوں تو اللہ میرا قبول کر لے. اچھا اور آخری میں جب میں آ رہا تھا عین وقت میں پلیٹ فارم پر ایک صاحب نے لفافہ بڑھایا کہ یہ آپ کے لیے. میں نے کہا میں آنے سے پہلے نیت کیا تھا کسی کا ہدیہ قبول نہیں کروں گا. پھر جب میں ٹرین میں بیٹھ گیا ایک اور صاحب آ گئے زبردستی دے رہے تھے. میں نے کہا نہیں بھائی مجھے نہیں چاہیے. میں سوچا میرے شیخ اگر آج حیات ہوتے تو وہ کیا سوچتے، میرا نام لینے والا، اس سے محبت کا دعویٰ کرنے والا پیسے میں بک کے چلا گیا. اور سوچو میں اسی لیے دوستوں سے کہتا ہوں کہ آج بھی جمعے میں گیا تھا کل ایک جگہ ختم قرآن میں، وہ لوگ بےچارے گاڑی کا کرایہ تو دیتے ہی ہیں بھائی، بس آپ سیدھی بات ہے، پھر بےچارے وہ ہدیہ پہ. میں نے کہا یہ کہا گیا، میں نے کہا دل میں وہی سوچا یہ جو ہے میرے لیے اجرت میں داخل ہے. کار کا کرایہ وہ تو بھائی دینا تم پر واجب ہے، ضروری ہے. بعض لوگ تو ہدیہ کہہ کے دیتے لیکن رہتا کرایہ. آج ہی ایک واقعہ پیش آیا، ایک صاحب نکاح کی مجلس تھی، ایک صاحب کھڑے ہوئے مسافہ کیے، لفافہ دیا. میں بولا یہ کیا ہے، کیا ہدیہ؟ میں کیا سوچا شادی ہوئی تو خوشی میں بھائی دیتا چل تو جزاک اللہ کہہ دیا. بعد میں دیکھا جو رقم تھا وہ گاڑی کا کرایہ تھا. تب میں کہا دل میں کہ اگر اس کا یہی قول معتبر سمجھا جائے تو اس پر میرا کرایہ واجب ہو گیا کہ نہیں؟ کہ کرایہ تو دیا نہیں نا بھائی، تو دیا تو لوگوں کو اتنا معلوم نہیں کہ ہدیہ کیا اور کرایہ کیا ہے، ہے کہ نہیں؟ اس لیے میں اکثر دوستوں سے کہا تھا، ابھی ایک جگہ جانا تھا کھریار گیا تھا، مجھ کو ایک پنکھے کی ضرورت تھی ٹیبل فین گرمی کے لیے، تو دیکھا بڑا اچھا. میں نے کہا اس کی کیا قیمت ہے؟ وہ جو صاحب مکان تھا ان کے بھائی کا دکان تھا، وہ دھڑ سے بھیجے. میں نے کہا سن لو اس کی قیمت تم کو بتانی ہوگی. نہیں نہیں نہیں، میں کہا آنے گھڑی ان کے بھائی کہہ دیا سیدھا رکھ کے جاتا ہوں، مجھے لینا نہیں. جو چیز میں فرمائش کیا میں بہت، وہ آخر میں آخر کہ میں کہا کہ 2000 روپے الحمد للہ لے دیا. میں کہا جزاک اللہ، اوروں سے لیتا تو وہ مجھ سے اور بھی زیادہ لیتے، تم تو مجھ سے کم نفع لیے رہو گے. لیکن یہ کیا طریقہ، آج پنکھا لے کے چلاؤں گا کل لا کے فریج دے آؤں گا، بس تو اسی دنیا بڑھتا رہا گا اور کیا. بعض لوگ یہ بھی مجھ پر اعتراض کرتے ہیں، جب میری بیٹی کی شادی ہوئی تھی نا لوگ کہتے تھے حضرت کا کیا ہے، وہ تو سب ہدیہ آ جائے گا، یہی جملہ تھا. اور مجھے اس بات کا بہت غم ہوا. میں نے اپنی اہلیہ سے کہا کہ بچی پیدا ہم کیے تھے اللہ کے بھروسے پر، بندوں کے بھروسے پر نہیں، خبردار میں کسی کا کوئی چیز قبول کروں گا. میں کہا کسی کا نہیں، کیا ضرورت ہے؟ پھر مجھے اس وقت ایک لطیفہ یاد آیا اور میں کسی سے کہا بھی. میں کہا سنو ایک دن بادشاہ اعلان کیا میرا حوض
सब गौड़ सबों को बुला लिया कि इसकी रात भर में तुम्हारे एक धौस को दूध से भर दोगे, समझ गए? ठीक है, हर गौड़ सोचा सब तो लेके दूध जाएंगे, मैं पा सब पांच पांच लीटर पानी लगे देखते नहीं, एक हौस पानी दिख लिया। मैं कहा ये है हदीये का नतीजा। तो मैं कहा हम सोचते रहेंगे फला देंगे फला देंगे, क्यों, क्या जरूरत है? अपनी जरूरत हम लेंगे, बात खत्म, समझ गए? लिखा है बाज किताबों में कि अगर कोई आदमी तुमसे कर्ज लिया है उसके घर के साए में मत खड़े हुओ। क्या सही कह रहा हूं गलत कह रहा हूं? कहीं ऐसा नहीं तो वो सूद में दाखिल ना हो जाए। साया बिचारा से पैसा खर्च होता है। हाँ, हमारे अकाबिर मौलाना अब्दुल लतीफ साहब मजाहिरी मजार उलूम के जो नाज़िम गुजरे हैं, वो मदरसे का तो खाते नहीं थे, वो चाहे जितना भी हो घर से खाना मंगा खाते थे। सर्दी का मौसम जलसे के में इतना काम रहता था, बेचारे घर भी नहीं जा सकते, खाना ला के रख दी वो ठंडा हो जाता, तो क्या करते जानते? वो चूल्हे में गर्म करने से कोई गुनाह है? पूछो ना मुफ्ती को, किसी को। वो चूल्हे में गर्म नहीं करते थे, चूल्हे के साइड में रख देते थे, वो जो गर्मी से थोड़ा सा खाना उसम हो जाता था, उसके लिए भी पैसा जमा करते थे हर महीने कुछ पैसा मदरसे, कि मैं मदरसे के आग से नफा उठाया है। कोई अल्लाह को बंदा इस तरह? इसीलिए वो मदरसा आज भी चमकता है और कयामत तक चमकेगा। क्यों? इसके बानी ने तकवा पर इसका बुनियाद रखा है। और आज हम लोग बस जो आया ले लो, जो आया खा लो वाला पूछा है कि नहीं है मेरे मोहतरम बुजुर्गों दोस्तों? तो मैं आज यही कर रहा था, बात पे बात निकल आई, तो मैं आज करता था अल्लाह ने हमको कितनी बड़ी बड़ी नियमतों से नवाजा, कि अल्लाह ने हमें ईमान की नियमत से नवाजा, हुजूर पाक ससन की उम्मत में पैदा किया, हमें औलिया अहले हक से वाबस्ता किया। याद रखो ये वो लोग हैं जिनके हाथ पर तुमने हाथ दे दिया, इंशाल्लाह अल्लाह ने चाहा तो जहन्नम की आग तुम पर हरा। मैं आखिरी में यही मिसाल देता हूँ कि ट्रेन में मुख्तलिफ डब्बे होते हैं, एसी फर्स्ट क्लास, एसी टू टायर, एसी थ्री टायर होता नहीं होता है, और जनरल बोगी भी होता है, और घसप पिटा डब्बा, समझ गए? जब इसमें आदमी उसमें बैठता है वो खटमल रहते हैं, वो हिलता रहता है, लेकिन चूंकि सबका ताल्लुक इंजन से है, इंजन कलकत्ता पहुंचा सारा ट्रेन कलकत्ता पहुंच जाता है। तो इसी तरह हमारा यकीन है, हमारा अकीदा है, अम्बिया अलैहिस्सलाम इंशाअल्लाह जन्नत में जाएंगे, सहाबा जन्नत में जाएंगे, ताबेईन तबे ताबेईन औलिया अल्लाह जन्नत में जाएंगे। हम जैसे घसे पिटे डब्बे अगर इनके साथ हो जाएंगे ना, अल्लाह हमें वहीं पहुंचाएंगे। मैं नहीं कहता, मेरे आका नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल मरु मा मन अहब्बा। सहाबा ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप तो जन्नत के आला मकाम में होंगे, हम कैसे मुलाकात करेंगे? और सहाबा को जन्नत अच्छा नहीं लगता कि बगैर आका के वो जन्नत जन्नत क्या है? तो फरमाया, अल मरो मा मन अहब्बा, जो जिससे मोहब्बत करता होगा इंशाअल्लाह वो वहीं पहुंचेगा। अगर हम अपने अकाबिर औलिया अल्लाह से मोहब्बत सही मानों में करते होंगे, याद रखो इंशाअल्लाह ये नज़े के आलम में भी काम देंगे, ये आखिरत में भी काम आएंगे, इंशाअल्लाह जन्नत में भी इनका साथ नसीब होगा। अल्लाह हम सबको सच्ची तौबा की तौफीक अता करे। भाई आज के सबक याद रहा कुछ? इंशाल्लाह अब तो कहोगे नहीं दो मिनट में आता हूँ, हाँ दस मिनट बोल दो, जो बात बोलो उस पर अमल करके, और ये हेलो कहना छोड़ो। हाँ अच्छा, एक बात अभी याद आ गया, मुफ्तियाने किराम है, अक्सर लोग मुझे ये कहते हैं, सुन लो ये भी अदब के खिलाफ है, अक्सर लोग कहते हैं कि घर में सबको सलाम कह दोगे, याद रखो ये हुक्म है, ये खिदमत लेना हुआ है कि नहीं है? हाँ, शेख को जो जिससे तुम दीनी इस्तेफादा करते हो उसे कोई काम न लो, क्या किसी काम की फरमाइश न करो, और दूसरी बात अगर वो कोई कहता फला को सलाम पहुंचा दो, तो ये जुमले के साथ कहो, अगर याद रहे तो ये सलाम पहुंचा दो, तो आदमी बरी हो गया, वरना ये अमानत है उसको पहुंचाना लाजमी है। बात समझे कि नहीं है? मैं भी बातों को कहता हूँ कि भाई, लेकिन ये कहता हूँ भाई अगर याद रहे, और ये भी बढ़ा लो बात, कहते हैं याद रहे और कोई जहमत ना हो तो तुम सलाम पहुंचा दो।
بات سمجھ میں آئی، ورنہ تمہارا سامان زلام لے کے آدمی کہاں کہاں پہنچتا رہے گا. تو یہ بھی ادب کے خلاف ہے. اور اسی طرح جب کوئی عمرے میں جاتا ہو، حج میں جاتا ہو، تو اس سے یہ کہنا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے روضے میں میرا سلام پہنچا دے، یہ بھی ایک خدمت لینا ہوا. اسی لیے اس کو عادت رکھے کہ بھائی اگر یاد آ جائے، سہولت ہو، تو میرا سلام آقا سے پہنچا دینا. تو اس سے کیا ہوگا، نہ پہنچایا کوئی گناہ نہیں. یہ بھی ادب سیکھنے کی ہے، سیکھنا چاہیے. بات سمجھ آئی؟ لگتا ہے کہ بہت متکبر ہے، اللہ گواہ ہے، کیونکہ تربیت کا مسئلہ ہے اسی لیے عرض کرتا ہوں. سمجھ گئے؟ ہاں. اسی طرح میں دوستوں سے کہتا ہوں کہ جب تم کسی کو، یا آداب المعاشرت میں لکھا ہے، جب تم کوئی بات کسی بات کے لیے کسی سے دعا کی درخواست کرو، اور اگر تمہارا وہ مقصد حل ہو جاوے، تو اطلاع بھی کرنا لازمی ہے. بیمار ہے، صحت یاب ہوا، اطلاع کرنا. جن سے دعا کرائے تھے ان کو اطلاع بھی کرنی چاہیے، لیکن کوئی نہیں کرتے. کیا کریں گے، پریشانی میں تھے. اور پریشانی میں تھے بتاتے تھے، سب دھوکا ہے، بہانہ بازی اس کو کہتے ہیں. نہیں، جب دل میں عظمت ہوگا بڑوں کا، تو ضرور وہ اس کا خیال کرے گا. بات سمجھ آئی؟ تو اسی لیے بڑوں کے ساتھ ادب جتنا کرو گے، اللہ کا فضل اتنا تم پر متوجہ ہوگا. با ادب با نصیب، بے ادب بے نصیب. اے خدا جو ایم توفیق ادب، بے ادب محروم گشت از فضل رب. ہاں، ایک ضروری اعلان کو بھی بتا دوں، یہ جگہ اعلان کرنے کا نہیں، لیکن میں اطلاع اس لیے کرتا ہوں، شاید کسی خوش نصیب کو یہ دولت مل جائے. حضرت مولانا منیر احمد صاحب، دامت برکاتم، اللہ ان کی عمر میں برکت دے، بہت بافیض بزرگ ہیں، ہمارے سلسلے کے اکابر ہیں. وہ 4 اور 5 اپریل کو تشریف اڑیسہ لا رہے ہیں، کوریئی میں 2 دن کا پروگرام ہے. اگر کسی کو سہولت ہے، وقت مل جائے، ایک اللہ کے ولی کی صحبت اختیار کرو. آپ کہیں گے میں تو فلاں بزرگ سے بیٹھ ہوں، میں کہاں جاؤں گا، میں کہ وہاں بیٹھ کرنے بھیجتا ہوں کیا. میرے کہنے کا مقصد، وہ ایسے لوگ ہیں، ان کے پاس جو بیٹھے گا انشاءاللہ محروم نہیں ہوگا. تو اگر موقع مل جائے ضرور شرکت کریں، میرے طرف سے کھلی اجازت ہے، بلکہ اگر میں رہا انشاءاللہ حاضر خدمت ہوں گا، اگر بشرطے کہ ہر ایک کیا حالات ہوتے ہیں. تو بیچارے اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت دے. اور دوسری گزارش ہے، میرے بھی ایک بزرگ حضرت حاجی شکیل صاحب، بمبئی والے، بہت بڑے بزرگ اللہ کے ولی، بیمار ہیں. آج ہی مجھے اطلاع ملی تو بہت دل خراب ہوا. بڑے نیک آدمی ہیں، بڑے صاحب نسبت بزرگ. اللہ سے دعا کرو، اللہ ان کو شفائے کاملہ، عاجلہ، مستمرہ، دائمہ. میرے عزیزو، یہ اللہ والوں کا دنیا میں زندہ رہنا، یاد رکھو، ہمارے لیے رحمت ہے رحمت، ورنہ مصیبت آ جائے گی. اللہ تعالی ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین محمد وعلى آلہ وصحابہ اجمعین. لا إله إلا الله الحليم الكريم، سبحان الله رب العرش العظيم، والحمد لله رب العالمين. نسألك موجبات رحمتك وعظائم مغفرتك والغنيمة من كل بر والسلامة من كل اسم. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيته يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذ منه نبيك محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إنا نتوب إليك من كل المعاصي لا نرجو إليه أبدا. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبي، ورحمتك أرجى عندي من عملي. اللهم آت نفوسنا تقواها
وزكها انت خير من زكاها انت وليها ومولاها اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم واقيه كواقيه الوليد اللهم حاسبني تابا يسيرا اے اللہ ہمارے گناہوں کو بخش دیجئے اے اللہ ہماری خطائیں معاف کر دے اے اللہ ہمارے قصور کو معاف کر دے اے اللہ آپ کا کرم اور فضل ہے اس تھوڑے دیر سے دینی مذاکرے کو قبول فرما آپ نے بے شمار نعمتیں بے مانگے بغیر کسی استحقاق کے آپ نے عطا کی اے اللہ ان نعمت ایمان کے قدر دانی کی توفیق عطا فرما اے اللہ اس نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہونے کے کا شرف آپ نے عطا کیا اے اللہ اس نعمت کی قدر دانی کی توفیق عطا فرما غفلت اور لاپرواہی کو دور کر دے اے اللہ ہدایت کے بعد گمراہی کی طرف نہ لوٹا ایمان کے بعد پھر کفر کی طرف نہ لوٹا اے اللہ تقویٰ کے بعد معصیت کی طرف نہ لوٹا اے اللہ ہم سب کو اپنا صحیح اور قوی تعلق نصیب اے اللہ ہمیں اپنی رضا و قرب معرفت ہمیں اپنے مقبول و محبوب بندوں کے زمرہ میں داخل کر اے اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پر اے اللہ موت کے وقت کلمہ طیبہ نصیب اے اللہ ہمارے پیشانی کو اپنے سجدے کے لیے قبول فرما ہماری زبان کو اپنے ذکر کے لیے قبول فرما ہمارے قلوب کو اپنی محبت و معرفت کے لیے قبول فرما ہمارے آنکھوں کو قرآن کی تلاوت اور بیت اللہ کی زیارت کے لیے قبول فرما اے اللہ ہم سب کو حج مبرور نصیب فرما اے اللہ ہم سے راضی ہو جا اے اللہ میرے اندر کوئی خوبی نہیں سارے خوبیوں کے مالک آپ ہیں اے اللہ ہمارے اس دینی مذاکرے کو قبول کر لے جو کچھ کہا آپ ہی کے توفیق سے کہا ہوں لیکن جیسا کہ تبلیغ کا حق تھا مجھ سے حق ادا ہو نہ سکا میری کوتاہیوں کو معاف کر دے اے اللہ مجھ نالائق کو لائق بنا دے مجھ نااہل کو اہل بنا دے میں ناقص ہوں مجھے کامل بنا دے اے اللہ ہم عاصی ہیں ہمیں متقی بنا دے اے اللہ ہم سب کو مستجاب الدعوات بنا دے اے اللہ ہمارے پیشانی کو اپنے سجدے کے لیے قبول فرما ہماری زبان کو اپنے ذکر کے لیے قبول فرما ہمارے قلوب کو اپنی محبت ہمارے سب کے لیے قبول فرما ہمارے آنکھوں کو قرآن کی تلاوت اور بیت اللہ کی زیارت کے لیے قبول فرما اے اللہ ہماری غفلت کو دور کر دے لاپرواہی کو دور کر دے اے اللہ ہمیں عافیت کی زندگی نصیب فرما تقوی والی زندگی نصیب فرما ہم سب کو تعلق مع اللہ نصیب فرما اپنی ولایت خاصہ سے نواز دے اور اولیاء صدیقین کی منتہائے سرکت اے اللہ ہمارے ہو جائیے اپنا بنا اپنے خاص بندوں میں شمار کر لیں اے اللہ اے اللہ مجلس میں آپ کے نیک بندے موجود ہیں علماء دین موجود ہیں حافظ قرآن موجود ہیں صالح لوگ ہیں صاحب نسبت لوگ ہیں اے اللہ بہت سارے معصوم بچے ہاتھ اٹھائے ہوئے ہیں اللہ ان کے صدقے میں پورے مجمع کو قبول فرما پورے مجمع کی مغفرت فرما پورے مجمع کو قبول فرما اے اللہ ہماری دعاؤں کو محض اپنے فضل و کرم سے اپنے حبیب سرور عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے و تفعیل میں قبول فرما ربنا لا تجعلنا بدعاء